میری شادی میرے چچا اور ماں نے اپنی مرضی سے کی، اب ماں کی طرف سے بیوی پر زیادتی ہو رہی ہے، میرے خیال سے بیوی حق پر ہے، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ یعنی آپ کی والدہ آپ کی بیوی پہ زیادتی فرما رہی ہیں، صبر کریں اور بیوی سے کہیں وہ بھی صبر کرے، اور والدہ کے حقوق بہرحال فائق ہیں، لیکن بیوی والدہ کے کہے پہ آپ اپنی بیوی پہ زیادتی نہ کریں۔ عام طور پہ ہوتا ہے کہ ہمارے والدین جو ہیں، ہمارے ماں باپ ہماری بیویوں پہ زیادتیاں کرتے ہیں، وہاں حکمت سے کام کرنا چاہیے اور کہیں کہیں خود ہی ڈھال بن جانا چاہیے، ان کو روک لینا چاہیے، ظلم نہیں ہونے دینا چاہیے۔